تو پہاڑی نعتیہ کلام، پہاڑی نعتیہ کلام جو ہے اس کے اشعار میں پیش کر رہے ہیں ساری خدمت وچ. تائے دل نا شیشہ صاف سی کد کر سوز کر مدینے نا. سبحان اللہ سبحان اللہ. تائے دل نا شیشہ صاف سی کد کر سوز کر مدینے نا. سارا دل پھر نور و نور ہوسی نال تور ہوسی سنگ سینے نا. سارا دل پھر نور و نور ہوسی نال تور ہوسی سنگ سینے نا. جنا مرنا چنگا لگ سیگا سرکار نے ہجر نگم اندر. جنا مرنا چنگا لگ سیگا سرکار نے ہجر نگم جے غم میں سلامت دل اندر مزتا پھر مرنے جینے نا. جڑے سارے واقف کار آدمی انہوں نے کہا پتا ہے کہ ایک کلام جڑا تھا سنایا جانے والا کلام میرا اپنا ہونا ہے، لیکن جڑے اوپری آدمی تھا تشریف فرمان انہوں کی میں آگاہ کر دیا کہ پہاڑی کلام جڑا ہے اپنا بنایا ہوا ہے کلام میں پیش کر رہا ہوں. تائے دل نا شیشہ صاف اسی کد کر سو ذکر مدینے نا. اے ذکر جے دل وچ بس جاوے ایمان نا دشمن نس جاوے. اے ذکر جے دل وچ بس جاوے ایمان نا دشمن نس جاوے. او نال دل نے اندروں دور اسی لگا ڈیرا کفر تکینے نا. شیطان جڑا ہے شیطان انسان نے دل نے اندر ہی ہونا ہے. جس وقت انسان کسی اچھی چیز نے طرف بڑھنا ہے تو اس شیطانی قوت دل نے اندر جڑی ہے آستہ آستہ جڑی ہے پسپا ہونا شروع ہو جانی ہے. اسی طرح جڑا ہے کفر تا کینا جڑا ہے وہ دل نے کیفیت نمایا ہے. کفر تا کینا وچ یہ مراد نہیں ہے کہ کسی مذہب یا کسی تعلق تو تعلق رکھنے والا آدمی جڑا ہے اس کفر تا کینا نہ ہے. نہیں نہیں، کفر تا کینا ہوا ہے کہ ایک بندہ اسلام پر چل رہا لیکن اسلام پر چلنے نے باوجود اسلام نے احکامات پورے نہیں کر رہا تو اس نے دل اگر کسی نے حق غصب کر لیا کسی نے غیبت کر لیا تو وہ کفر تاکینہ جو ہے اس نے دل نے اندر ہے. یہ اسے تو مشابہت ہے اس شعر نے اندر جو میں منظر کشی دیا ہے کہ اے ذکر جے دل وچ بس جاوے ایمان نا دشمن نس جاوے. او نال دل نے اندروں دور اسی لگا ڈیرا کفر تکینے نا. تائے دل نا شیشہ صاف اسی جے قد کر سو ذکر مدینے نا. بار صاحب مل کے سبحان اللہ کہہ دیو. سبحان اللہ. اس ذکر تھی مشکل دور ہوئی تو بات نے منظور ہوئی. اس ذکر تھی مشکل دور ہوئی تو
تو بعد نے منظور اے ذکر محافظ بنیا سا نبی نون پاک سفینے نا سبحان اللہ اچھا اس شعر پر میں کھنہ صاحب تساڑی توجہ چاہ سا کیونکہ تساڑے اندر ایک میچورٹی ہے تساڑے اندر کافی ساری میچورٹی آگئی نہیں ہے تساڑے علم ہی نہیں بولنا کچھ اور چیز ہونا ہے لیکن کافی تجربات تو بعد تساڑے اندر ایک بہت بڑی میچورٹی آگئی نہیں ہے تا اس شعر پر غور فرماؤ کہ شعر جڑا ہے کہ اس ذکر تھی مشکل دور آئی توبہ آدم نے منظور اے ذکر محافظ بنے آسا نبی نون پاک سفینے نا کائے دل نا شیشہ صاف سی قد کر سو ذکر مدینے نا او میگی صد سن جدوں وی میں جا سوگا کسے ہجر نے کھول اسنا سوگا او میگی صد سن جدوں وی میں جا سوگا کسے ہجر نے کھول اسنا سوگا ماڑی عید ہو سی ویلا جاوے دن رات اس سال کمینے نا ماڑی عید ہو سی ویلا جاوے دن رات اس سال کمینے نا تائیں دل نا شیشہ صاف سی قد کر سو ذکر مدینے نا اس نے آخری شعر پر غور فرماؤ او اتھا ذکر نی میں فل لا سے گا تکیوں سے جگ وچ فاکر کی خانہ صاحب ذرا تھوڑا تو ساری توجہ بہت کہ اتھا ذکر نی میں فل لا سے گا تکیوں سے جگ وچ فاکر کی ہتھوں دیسن پیا لاکو سرنا حق دار بنسی پینے نا ہتھوں دیسن پیا لاکو سرنا حق دار بنسی پینے نا تائیں دل نا شیشہ صاف اسی جے قد کر سو ذکر مدینے نا سارا دل پھر نور و نور اسی تے نال دور اسی زنگ سینے نا اتھے ساڑے اگر گیسٹ مہمان کو آئے نا میں پتہ نہ چلے ہوگا